ہر اس سوسائٹی نے، ہر اس معاشرے نے اس وقت تک ترقی نہیں کی جب تک کہ اس سوسائٹی کی عورت جو ہے وہ انپاورمنٹ نہ ہو. اب عورت کو اپنے دائرہ کار میں رہتے ہوئے، اپنی حدود میں رہتے ہوئے ایک روزگار کمانا ہے، تو اس کے لیے ہمارا یہ پروجیکٹ ہے وومن انپاورمنٹ کا، کہ جس کے اندر عورت کو گھر بیٹھے ہوئے وہ کچھ روزگار کما سکے. جیسے میں باہر سے کپڑے لے کر آتی ہوں یا کوئی لا کر دے دیتا ہے تو سی لیتی ہوں. اب جیسے میں اپنے شوہر کو سپورٹ کر رہی ہوں، ان کو اتنی ابھی پریشانی نہیں ہوتی جیسے ہر وقت پہلے ٹینشن میں ہوتے تھے کہ کیا کرنا ہے کیسے کرنا ہے. بہت خوشگوار ہے زندگی ابھی. چیریٹی والوں کا بہت بہت شکریہ. اور مجھے یہ مشین جب ملی تو میرا دل اور بھی خوشی سے جھوم گیا. میں اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر. اللہ پاک ان کو اور دے پروردگار. پلیز اسپانسر دیز پیپل، ہیلپ دیم، دے نیڈ یور سپورٹ. دس از جسٹ ون کیس، دیر آر ملینز آف کیسز ان پاکستان. وی نیڈ ٹو سٹیپ آؤٹ آف آور ہومز اینڈ سپورٹ دیز پیپل.